اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، بزرگوں، خاص طور سے نوجوانوں اور خاص طور سے میری ماں اور بہنوں، آپ کو یہ جان کر تھوڑی حیرت ہوگی کہ جو ہے جو پارلیمنٹ سیشن چل رہا ہے، وہ سیشن میں جو ہے ایک پرائیویٹ بل لایا گیا جس میں جو ہے مسلم پرسنل لا بورڈ کا جواب بھی آیا، اور وہ بل یہ ہے کہ آپ کی جو ون نیشن ون رول کی جو بات ہو رہی ہے، یعنی آپ کا جو شرعی قانون ہے اس کو ختم کرنے کی جو ہے ایک ناپاک کوشش کی جا رہی ہے۔ شاید ہو سکتا ہے وہ اس میں کامیاب بھی ہو، لیکن اوپر والا بھی ایک اپنی طاقت رکھتا ہے میجورٹی کے حساب سے دنیا بھر میں۔ تو دیکھیے، یہ جو بل ہے، آپ کو جو ہے جو آپ کا پرسنل لا بورڈ کہتا ہے، مسلم پرسنل لا بورڈ کا جو قانون ہے، وہ قانون کو جو ہے یہ کسی طریقے سے ختم کرنا چاہتے ہیں، اور وہ بھی دیکھیے بالکل اب جو سیشن چل رہا ہے، خاص طور سے آج کی جو تاریخ ہے 13 تاریخ، اس میں جو ہے پارلیمنٹ میں حملہ بھی ہوا تھا، اس کو بھی شردانجلی دی گئی اور اس کو چیز کو یاد کیا گیا آتنکوادی حملے میں، اور کئی چیز پہ اس پہ بات چیت بھی ہوئی۔ لیکن دیکھیے جو چین میں چل رہا ہے، جو 9 تاریخ کے دن ہوا، 9 دسمبر کو، اس کو آج جو ہے صبح سے ٹی وی پہ، ہر ٹی وی پہ وہی چیز کو دہرایا جا رہا ہے کہ چین نے ایسا کیا، ہم نے بہادری سے اس کا سامنا کیا اور ہمارے جوانوں نے ان کو باہر بھیج دیا، اسی پہ شاید چلیں گا، اور اس ہلا شور گول میں جو ہے وہ بل کہیں نہ کہیں پاس ہوگا، اس پہ تیزی سے طریقے سے جو ہے بحث بھی نہیں ہو سکے گی، اور وہ بل جو ہے خاموشی سے پاس ہونے کی امید ہے، اور اس پر جو ہے اپنے آپ کو مسلمان بولنے والے لیڈر آنے والے 2024 میں بولیں گے سیکولر پارٹی خاموش تھی، ہم اس کی آواز اٹھا رہے ہیں، لہٰذا جو ہے ہماری بات سنو۔ تو دیکھیے یہ جو سسٹم چل رہا ہے، یہ گول مول کا جو سیاسی پیترے جو بازی پالیسی ہوتی ہے، وہ کہیں نہ کہیں بی جے پی کی بہت ہی اسٹرانگ پالیسی ہے، جس میں لوگ کہتے ہیں، میڈیا بھی کہتا ہے کہ اس میں امیت شاہ کی رنریتی ہوتی ہے، اور ان کے پاس ماتحت جو کام کر رہے ہیں وہ لوگ پہلے کانگریس میں تھے، اب شاید بی جے پی میں آ کے ان کو چیز کے ہر چیز کا اسٹیپ بائی اسٹیپ انفارمیشن دیتے ہیں، اور وہ جو پالیسی ہوتی ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے میں وہ کہیں نہ کہیں سے کامیاب ہوتے ہیں۔ تو آپ کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو آپ چن کے بھیجتے ہیں، چاہے وہ جو ہے کہ ووٹر مسلم ہو یا نوجوان ہو یا بوڑھا ہو، ان کو پہلے اور اب کے زمانے میں بہت فرق ہے۔ پہلے کانگریس کا دور تھا، کانگریس آپ کے ساتھ ہے بول کے پیچھے سے وار کرتی تھی، یہ سامنے سے وار کر رہے ہیں۔ اب اس کو روکا کیسے جائے؟ صرف آپ کے پاس ایک ہی چیز ہے، وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس گڑگڑا کے آپ دعا کر سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کبھی کسی کی دعا خارج نہیں کرتا، کیونکہ دیکھیے وہ سارے عالم کا مالک ہے، وہ ایک آپ کو جو ہے سہارا دے سکتا ہے، ساری دنیا کو چلا سکتا ہے۔ تو خاص طور سے مسلمانوں کی دعا صحیح طریقے سے اگر آپ مانگیں گے راتوں میں اٹھ کے سجدوں میں، تو وہ رد نہیں کر سکتا۔ تو ہم آپ کو یہی بولنا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیے، آپ اگر جو ہے نہ ان لوگوں کو کسی قسم سے روکنا ہے، تو یہ احساس دلانا پڑے گا کہ ووٹ کی اہمیت کیا ہوتی۔ دیکھیے، آپ ایم سی ڈی الیکشن ہونے دیجئے یا کسی قسم پنچایت کا ہونا، بالکل وہی انداز سے بی جے پی لڑ رہی ہے جس انداز سے جو ہے پارلیمنٹ اسمبلی کا الیکشن لڑا جاتا ہے۔ تو آپ کو بھی سیدھا کلیئر میسج جا رہا ہے کہ ہر ووٹ کی اہمیت آپ کو کیا ہے، آپ کو سمجھنا پڑے گا، آپ کو جو ہے اس پہ ان لوگوں کو رگڑنا پڑے گا۔ جمہوری انداز میں جس طرح ممبر آف پارلیمنٹ اور کیبنٹ منسٹر بھی، جس کے منہ پر جو ہے ایک دلت ووٹر نے جو منہ پہ کالک پھینکی ہے، یہ اس لیے پھینکی ہے کہ انہیں بابا صاحب امبیڈکر کے بارے میں کچھ کہا تھا۔ تو آپ کو بھی اسی طریقے سے جو ہے نہیں تو نہیں، جمہوری حق سے جو ہے آپ کو اس کا منہ کالا کرنا پڑے گا، ووٹ سے اس کو بے دخل کر کے اکھاڑ کے پھینکنا پڑے گا، تاکہ آپ کا جو ہے معاملہ سلجھا سکے۔ دیکھیے، اب آج پارلیمنٹ میں بھی جو ہے کوشچن آورس میں جو کام ہو رہا ہے، وہ جو ہے ہمیشہ سے ہمارے پاس اسمبلی میں ہوتا ہے، تو تیرے کان کو خوش کر، میں تیرے کان کو خوش کرتا ہوں۔ باقی آج تک بھی جتنے مسلمانوں کے میجر ایشوز اٹھائے گئے، اس پہ اب تک کیا آنسر آیا، یہ بھی بتانے کی ضرورت ہے۔ ہر اسمبلی میں جہاں جہاں بھی سیکولر پارٹی بولتے ہیں یا پھر مسلمان اپنے آپ کو ٹھہر کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم ہی گتے دار ہیں، ہم ہی ٹھیکے دار ہیں، باقی سب بیکار ہیں۔ تو یہ حساب سے آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ آخر آپ کا کون چاہنے والا ہے، کتنی دولت ہونا چاہیے۔ یار، حد کر دی لوگوں نے، لیڈروں نے اتنی دولت، جب دیکھو ایک اسکیم 1000 کروڑ 2000 کروڑ، یہاں سے 100 روپے 1000 کے لیے، 1 لاکھ کے لیے 500 پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں، اوپر سے ریئل اسٹیٹ میں غبن،
किसी का माल किसी को खा गए, किसी का माल उसका खा गए, उसको जो है दबा के रख दिए, ये भी हिसाब अल्लाह को देना पड़ेगा। अगर ये लोग यहाँ नहीं दे सके तो अपनी नस्लों को हिसाब देकर दुनिया से रुखसत होना पड़ेगा। बहरहाल देखिए ये बिल पास हो रहा है, मुसलमानों के हिसाब से आपको इस पर फिक्र करने की ज़रूरत है, इस पर चैटिंग करने की ज़रूरत है, इस पर जो है आप ये मैसेज को आगे बढ़ाइए अल्लाह के वास्ते। इसका हल एक ही है, अल्लाह के पास से गिड़गिड़ाइए, ये मुनाफिकों को जो है ये अल्लाह जो है इनको सबक सिखाए और वोट के ज़रिए, सही वोट के ज़रिए इनको एक मरतबा दूसरों को मौका देना चाहिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।